إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ایک خبر دی ہے اور وہ خبر اللہ رب العزت کے ایک عظیم شان انعام کے ساتھ لپٹی ہوئی ہے وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ اور جو شخص اللہ تعالیٰ کو پکڑ لے اللہ تعالیٰ کو تھام لے اللہ تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جائے فَقَدْ هُدِيَ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وہ بندہ ہدایت دے دیا گیا ہے صراط مستقیم کی طرف اس کا صراط مستقیم پر قائم رہنا یقینی ہے تا دم حیات بس شرط یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جائے اللہ رب العزت کو تھام لے پکڑ لے یہ تھامنا اور پکڑنا اور چمٹ جانا اس کی ایک اور مقام پر وضاحت ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا کہ سارے مل کر تھام لو پکڑ لو اور چمٹ جاؤ اللہ تعالیٰ کی رسی کے ساتھ یہ رسی اللہ تعالیٰ کی وحی ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ وحی الہی یہ قرآن اور اس کے ضمن میں نبی علیہ السلام کی حدیث بھی
حبل الله المتين، یہ اللہ تعالیٰ کی ایک مضبوط رسی ہے، طرفہ بید اللہ وطرفہ بأیدیکم، جس کا اوپر کا سرا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اور نیچے کا سرا تمہارے ہاتھوں میں. یہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جانا، اللہ تعالیٰ کو پکڑ لینا اور تھام لینا، اس کی رسی کو تھام کر، اس کی وحی کو تھام کر. یقیناً جو شخص اس انداز سے اپنے رب کے ساتھ جڑ جائے اور اپنے رب کے سہارے کو پکڑ لے اور تھام لے، رب تعالیٰ کے ساتھ چمٹ جائے، تو اللہ تعالیٰ اس کو یقیناً ہدایت دے گا، ہدایت پر قائم رکھے گا. اور کبھی اس کو کسی نقصان یا دینی اعتبار سے کسی گھاٹے میں نہیں رکھے گا، بلکہ اس کی دین کی تجارت نفع ہی نفع پر قائم ہوگی. اس آیت کریمہ پر غور کریں تو ہماری پوری زندگی توحید کی آئینہ دار بن سکتی. سورہ فاتحہ میں ایک ہی دعا ہے اور وہ دعا کئی وسیلوں اور واسطوں کے ساتھ مذکور ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. بندہ اقرار کر رہا ہے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور وہ اللہ رب العالمین ہے، سارے جہانوں کو پالنے والا. الرحمن الرحیم بڑا مہربان اور بڑا ہی رحم کرنے والا، وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی، بڑی رحمتوں والا ہے. مالک یوم الدین، اور وہ اکیلا ہی قیامت کے دن کا مالک ہے. قیامت کا قائم ہونا اس اکیلے اللہ کے امر سے ہوگا، اور بندے اللہ تعالی کی طرف لوٹیں گے. سب کا حساب اللہ تعالی ہی لے گا. اس دن کے حساب کا مالک اللہ رب العزت ہے اور کوئی نہیں. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم خالص اور خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ کسی کی نہیں. اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں، تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے دے. یہ واحد دعا سورہ فاتحہ میں، یہ سبع من المثانی ہے جس کو بار بار دہراتے ہیں، جس کے بغیر نماز نہیں ہوتی. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو بندہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا نماز میں، وہ نماز سری ہو جہری ہو، رات کی ہو یا دن کی ہو، فرض ہو یا نفل ہو، عیدین کی ہو یا جنازہ کی ہو، سورۃ الفاتحہ کے بغیر کوئی نماز نہیں ہوتی. تو اس اہم ترین سورہ میں بڑے بنیادی قواعد بیان ہوئے ہیں،
وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ پر غور کر لے تو پوری زندگی توحید کی ترجمان بن سکتی کہ تجھی سے مدد طلب کرتے. اب جو بھی کام آپ کرنا چاہیں آپ کے ذہن میں یہ بات راسخ ہو کہ یہ کام اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے, تو اس کی استعانت کا عقیدہ اور نظریہ گلاس اٹھا کے پانی بھی پینا ہے, دل میں یہ بات موجود ہو کہ یہ پانی پینا اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ممکن نہیں. کوئی بھی دین کا کام ہو, دنیا کا کام ہو, کاروبار ہو, معاشی مسائل ہو, اخلاقی اور سماجی مسائل ہو, معاملات ہو, چھوٹا کام ہو, بڑا کام ہو, دل میں یہ بات بٹھا لو کہ اس کی مدد کے بغیر ممکن نہیں. یہ استعانت کہلاتا ہے. استعانت کا معنی اللہ سے مدد طلب کرنا, جو کہ دین اسلام کا بڑا اہم ایک شعبہ ہے, ایک اعتقادی مسئلہ. اس دور میں خاص طور پہ جس دور میں لوگ کئی مشکل کشا بنائے بیٹھے ہیں, کوئی حاجت روا ہے, کوئی داتا ہے, کوئی گنج بخش ہے, اس دور میں خاص طور پہ اگر ہر مرحلے پر ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد کا عقیدہ کار فرما ہو تو بندے کی پوری زندگی توحید کا مرقع ہو سکتی. اور یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہے تو اس کی توحید کا حق ادا کر جاؤ اپنی طاقت کے بقدر. اور یہ استعانت کا مسئلہ ایسا ہے کہ ہر مسئلے میں, ہر کام میں اس کی مدد کا نظریہ اور عقیدہ ہمیشہ کار فرما رکھو. آپ گھر جاتے ہیں, کئی کام آپ کے سامنے ہوتے ہیں, حتیٰ کہ کھانا آپ کو پیش کیا جاتا ہے, تو یہاں بھی سوچ یہی ہو کہ اس کی مدد کے بغیر کھانا میرے سامنے نہیں آ سکتا, اس کی مدد کے بغیر میں کھا نہیں سکتا, اس کی مدد کے بغیر میں ہضم نہیں کر سکتا. کوئی لحظہ ایسا نہیں, کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے آپ کی زندگی کا جو توحید سے خالی ہو. ہر کام آپ کا, دنیا کا ہو, دین کا ہو, وہ توحید سے منسلک ہو سکتا ہے, مرتبط ہو سکتا ہے. نبی علیہ السلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا وَرَحْمَتَكَ أَرْجُو فَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ, ہمیشہ تیری رحمت کا امیدوار ہوں اور مجھے میری زندگی میں ایک لمحے کے لیے بھی میری ذات کی سپردگی میں مت دے دینا, اپنے ساتھ قائم رکھنا اپنی رحمت کے ساتھ. وہی سہارا ہمیشہ مجھے تھامے رہے اور ایک لمحے کے لیے بھی میں اس رحمت کے سہارے سے کٹنا گوارا نہیں کر سکتا. ایک حدیث قدسی میں نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے یا ابن آدم انک ما دعوتنی ورجوتنی
لاغفرن لك على ما كان منك ولا ابالي. آدم کے بیٹے جب تک تو دو کام کرتا رہے, نمبر ایک جب بھی پکارے مجھے پکارے, اور نمبر دو جب بھی امید وابستہ کرے تو میرے ساتھ کرے. یہ دو بڑے بنیادی عقیدے ہیں, پکارنا مجھے ہو کسی اور کو نہیں, اور امیدیں قائم کرنا میرے ساتھ ہو کسی اور کے ساتھ نہیں. تو غفرت لك, اس وقت تک میں بھی تجھے معاف کرتا رہوں گا, الا ما کان منک, جیسے بھی گناہ ہو, بلا ابالی, اور مجھے کوئی پرواہ نہیں. کوئی کام میرے لیے مشکل یا ناممکن نہیں ہے. تیری ذمہ داری یہ دو کام انجام دینا ہے, جب بھی پکارے مجھے پکارے, استعانت میرے ساتھ ہو, مدد میری طلب کرے, اور اپنے آپ کو میری رحمت کے ساتھ وابستہ کر لے, تو اس وقت تک میں تجھے بخشتا رہوں گا اور معاف کرتا رہوں گا. اللہ تعالیٰ کی مدد, اس میں بہت سے عقیدے داخل, مثلا استعاذہ. استعاذہ کا معنی اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرنا, اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا, اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں دے دینا کہ تیری پناہ کا طالب ہوں. استعانت, اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرنا. توکل, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر کے اس پر بھروسہ کر لینا, توکل کر لینا. اور یہ سارے عقیدہ توحید کے بڑے معرکۃ الآراء مسائل, قرآن اسی عقیدے پر ختم ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الفلق, اور قل اعوذ برب الناس, ملک الناس, الہ الناس. میرے نبی, آپ بھی یہ کہیں کہ میں پناہ پکڑتا ہوں, حالانکہ پوری کائنات میں سب سے افضل ہے. لوگ پتہ نہیں آپ کے بارے میں کیا عقیدے بنائیں, آپ کو کیا کچھ کہیں اپنے قصیدوں میں, شعروں میں, آپ کی شان میں کیا مبالغے اختیار کریں, لیکن آپ یہ اقرار کریں اور اپنا عقیدہ لوگوں کو سمجھائیں کہ میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ تعالیٰ کی پناہ کا طالب ہوں. وہ پناہ دے گا تو دنیا اور آخرت کا بھلا ہوگا, اس نے پناہ نہ دی تو کوئی ٹھکانہ ایسا نہیں جو مجھے پناہ دے سکے. تو ہر کام میں اللہ تعالیٰ کی مدد, نصرت اپنے شامل حال رکھو, اپنے آپ کو اس کا عادی بناؤ. سونا ہے تو اللہ کے امر سے, جاگنا ہے تو اللہ کے امر سے. اللہ کے پیارے پیغمبر بستر پر آیا کرتے اور یہ دعا پڑھا کرتے, بسمک اللہم وضعت جنبی, یا اللہ تیرے نام کے ساتھ, تیری مدد کے ساتھ میں نے اپنا یہ پہلو بستر پہ رکھا ہے, تیری مدد نہ ہوتی تو میرا بستر پہ آنا اور لیٹنا اور اپنا پہلو بستر پہ رکھنا ناممکن ہوتا. اللہم ان امسکت نفسی فارحمہا, یا اللہ جب نیند آ جائے گی تیرے امر سے, جسم سے روح نکل جائے گی, اگر تو نے اس روح کو روک لیا اور مجھے موت دے دی تو مجھ پر رحم فرمانا. وہ ان ارسلتا, اور اگر تو نے
اس روح کو واپس بھیج دیا اور صبح دوبارہ اٹھنے کی توفیق دے دی تو فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين, تو پھر میری حفاظت کرنا, اپنے پاس بلا لے تو رحم کرنا, روح لوٹا دے تو میری حفاظت کرنا, یہ دنیا کی شرارتیں, دنیا کے فتنے, ہر چیز سے مجھے محفوظ رکھنا. دیکھیں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے, بستر تک چل کے آنا, بستر پہ اپنے آپ کو گرانا اور لیٹنا اللہ تعالیٰ کے سہارے اور اس کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو اس عمل میں بھی اللہ تعالیٰ کی مدد کے طالب, دعا پڑھتے پڑھتے سو جاتے ہیں, پوری رات اسی دعا کا اثر قائم رہتا ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ صبح ہو یا شام ہو, دن ہو یا رات ہو, آپ ہر لمحہ اللہ تعالیٰ کی توحید کے ساتھ منسلک ہو سکتے ہیں, اور یہ چیز اگر آپ کے دل میں بیٹھ جائے, اس نقطے کو آپ سمجھ لیں, تو سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی توحید آپ کے ساتھ ساتھ ہے, ہر لحظہ یہ اقرار اور اعتراف آپ کو حاصل ہے, اور یہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی بڑی ہی مضبوط بنیاد. یہ سورہ فاتحہ کی آیت ایاک نعبد ویاک نستعین کہ ہم تجھ ہی سے مدد طلب کرتے ہیں, یہ لامحدود ہے, ہر عمل میں, ہر حرکت میں, ہر فعل میں, کوئی کام آپ کے سامنے آئے, آپ کے دل میں یہ بات موجود ہو کہ اس کی مدد سے یہ کام ہوگا. یہ توحید پر آپ کی تربیت ہوگی, اللہ تعالیٰ کی رضا کا موجب ہوگا. اور ویسے بھی تم لوگ ہر فعل میں اللہ تعالیٰ کے سہارے کے محتاج ہو. صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے, طویل حدیث ہے, حدیث قدسی وہ حدیث ہوتی ہے جس میں اللہ کے پیغمبر یہ فرمائے کہ اللہ فرماتے. قرآن اور حدیث قدسی میں فرق یہ ہے کہ قرآن کلام اللہ ہے اور حدیث قدسی مفہوم اللہ کی طرف سے ہے, اور الفاظ نبی علیہ السلام کے ہو سکتے ہیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کے الفاظ ہوں جس کو اللہ تعالیٰ قرآن کا حصہ نہ بنائے لیکن بذریعہ حدیث اپنے پیغمبر کو عطا فرما دے, تاکہ حدیث کی شان بھی قرآن پاک کی طرح اجاگر ہو. وہ لمبی حدیث ہے, امام احمد بن حنبل کا قول ہے کہ اجمد حدیث اہل شام, یہ شام کے محدثین کی سب سے عمدہ حدیث ہے. اس حدیث کے ایک راوی ابو ادریس خولانی رحمہ اللہ, جن سے لوگ یہ حدیث سننے کے لیے آیا کرتے تھے, تو جب بھی حدیث سناتے دوزانوں بیٹھ جاتے اس حدیث کے احترام اور تعظیم کے لیے, جیسے اب تشہد میں بیٹھتے دوزان میں بیٹھ کر یہ حدیث روایت کرتے نبی علیہ السلام سے. اس کے بہت سے جملے ہیں, 11-12 جملے ہیں, ہر جملہ یا عبادی سے شروع ہوتا ہے, اے میرے بندو, اے میرے بندو, اے میرے بندو. اللہ تعالی جس بندے کو اپنی طرف منسوب کر کے ذکر کرے, یہ اس بندے کا شرف ہے. جسے واقعہ معراج ہے, اللہ تعالیٰ کی عظیم نشانی,
نبی علیہ السلام کو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصی تک جانا, پھر ساتوں آسمانوں کی سیر, جنت اور جہنم اور جہاں تک اللہ لے گیا آپ کا جانا اور واپس لوٹ آنا, بہت بڑی نشانی. اس نشانی کے اظہار میں تو اللہ تعالی اپنے پیغمبر کے بڑے اوصاف بیان کرتا, مگر اللہ نے ایک ہی وصف بیان کر دیا جو سارے اوصاف کو جمع کرنے والا ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گیا. عبد میرا بندہ, میرا بندہ, اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں فلاں میرا بندہ ہے, تو یہ اس بندے کے لیے ایک شرف کی بات ہے. یہ حدیث بھی, یا عبادی, اے میرے بندو, اے میرے بندو, اے میرے بندو, معنی اس حدیث میں جو امور ہیں اگر وہ ہم اپنا لیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا بندہ قرار دے گا. اللہ تعالیٰ اپنا بندہ ہونے کا اقرار کر لے گا, گواہی دے گا. یا عبادی, اے میرے بندو, انی حرمت ظلم علی نفسی, میں نے ظلم اپنے اوپر حرام کر لیا ہے. وجعلتہ محرما علیکم, تم پر بھی حرام کرتا ہوں ظلم نہ کرنا. فلا تظالموا, ظلم نہ کرنا. اللہ تعالی عدل فرماتا ہے اور تمہیں بھی عدل و انصاف قائم کرنے کی ہدایت دیتا ہے, ظلم نہ کرنا. الظلم ظلمات یوم القیامہ, ظلم جو ہے یہ قیامت کے اندھیروں میں سے اندھیرا ہے. جو لوگ دنیا میں ظلم کرتے ہیں اپنی ذات پر کریں, کسی اور بندے پر کریں, تو یہ سمجھے کہ وہ قیامت کے اندھیرے تیار کر رہے ہیں. مرنے کے بعد قیامت قائم ہو جائے گی اور اس کی خبر اندھیرے میں ہوگی, اور قیامت کے دن بھی تمام مراحل میں اندھیرے اس کو حاصل رہیں گے. تو ظلم نہ کرنا, نہ کسی کے مال کے تعلق سے, نہ کسی کی عزت کے تعلق سے, نہ کسی کے اہل و عیال کے تعلق سے. اس لیے فرمایا اگر ظلم کسی پر کر رکھا ہے تو ابھی اٹھ کے چلے جاؤ اور اس سے معافی مانگی. قبل ان یأتی یوم لا درہم فیہ ولا دینار, اس دن کے آنے سے پہلے جس دن کوئی درہم و دینار تمہارے پاس نہیں ہوگا, جب حشر کا میدان قائم ہوگا تو وہاں دنیا کی کرنسی نہیں چلے گی, یہ روپے پیسے اور یہ ڈالر ریال درہم کچھ نہیں چلے گا. میدان محشر کی کرنسی اعمال ہے. کسی پر ظلم کرو گے تو اس کی قیمت اپنے اعمال سے چکاؤ گے, وہ ادا کرنے پڑیں گے, نمازیں دینی پڑیں گی, زکاتیں, فرائض, نوافل اس کو دینے پڑیں گے تاکہ ظلم کا تصفیہ ہو جائے. اور اگر تمہارے کھاتے میں نیکیاں نہ ہوئیں تو اس کے سارے گناہ تم پر تھوپ دیے جائیں گے, تاکہ اپنے گناہوں کے ساتھ اس کے گناہ بھی لے کر جہنم میں دوہرے عذاب کا نشانہ بن جائے. آگے فرمایا کہ یا عبادی کلکم ضال الا من ہدیتہ, تم سارے کے سارے گمراہ ہو, تمہاری اصلیت گمراہی پر قائم. الا من ہدیتہ, سوائے اس شخص کے جس کو میں ہدایت دوں. فاستہدونی, مجھ سے ہدایت طلب کرو, اپنے آپ کو عقل کل نہ سمجھو.
تم قدم قدم پر ہدایت کے تعلق سے میرے محتاج ہو, مجھ سے ہدایت مانگو, آہ دیکھو میں تمہیں ہدایت دوں گا. وہ دین کا سارا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں, ہدایت دینا, گمراہی سے بچانا, توحید کا نور, سنت کا نور, اعمال صالح کی توفیق اللہ تعالی کی طرف سے. تم اصلاً سارے گمراہ ہو. اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, تمہاری ماں کے پیٹ سے تمہیں اللہ نے نکالا, تم کچھ بھی نہیں تھا, نہ کچھ جانتے تھے نہ کوئی فہم تھا, بالکل خالی ہاتھ, خالی دماغ, خالی دل کے ساتھ دنیا میں آئے. اب اس دل کو ہدایت کے نور سے آباد کرنا ضروری ہے, اور وہ میرا کام ہے, میں دوں گا. تم مجھ سے ہدایت طلب کرو, طلب ہدایت میں میرے محتاج بن جاؤ, میرے فقیر بن جاؤ, میری توفیق کے طالب بن جاؤ, میری مدد کے طلبگار بن جاؤ, تو میں تمہیں ہدایت دوں گا. تو ہدایت کے تعلق سے ہر لحظہ تم اللہ کے محتاج ہو. یہ مدد مانگتے رہو تاکہ ہدایت کی توفیق تمہیں حاصل رہے. یا عبادی کلکم عارن الا من کسوتہ, تم سارے برہنہ ہو, ننگے ہو, مگر جسے میں لباس پہنا دوں. فاستکسونی, لباس کی طلب میں میرے سہارے کو تلاش کرو, مجھ سے لباس مانگو. اکسوکم, میں تمہیں لباس پہناؤں گا, تمہارے بدن پر کپڑے میری مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے, تو کپڑے بھی مجھ سے مانگو. اور یہ عقیدہ رکھو, یہ نہیں کہ بازار جائیں گے کپڑے خرید لیں گے, ٹیلر سے سلوا لیں گے اور پہن لیں گے. یہ بازار جانا, خریدنا, سلوانا, یہ سارا میری مدد کے ساتھ ہے. میری مدد کے نقطے کو ذہن میں رکھو گے تو تمہارا یہ سارا کام عقیدہ توحید پر قائم ہو جائے گا, عقیدہ توحید سے آراستہ ہو جائے, اور یقیناً اللہ کی رضا کا موجب ہو. یا عبادی کلکم جائع الا من اطعمتہ, میرے بندو تم سب کے سب بھوکے ہو, مگر جسے میں کھلا دوں. فاستطعمونی, مجھ سے کھانا طلب کرو. اطعمکم, میں تمہیں کھلاؤں گا. تو یہ کمانا, روزی کمانا اور کھانا حاصل کرنا, نوالے توڑ کر منہ میں ڈالنا, بس سمجھو کہ یہ ہماری طاقت پر ہے. یہ عقیدہ بنا لو, یہ سارے کام بھی اللہ تعالیٰ کی مدد کے ساتھ ہے. ایک نوالا تک میں خود نہیں توڑ سکتا, ورنہ حدیث پر غور کیجئے, جب قیامت اچانک قائم ہوگی, بندہ گھر بیٹھا کھانا کھا رہا, نوالا توڑ کے اپنے منہ کی طرف لے جا رہا ہے, سور سے آواز پھونکی جائے گی اور وہ لقمہ اپنے منہ میں نہیں ڈال سکے گا. اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر, اس کی مدد کے بغیر. تو کھانے کے جتنے مراحل ہیں, کمانا اور حاصل کرنا اور خریدنا, پکانا اور کھانا, ہر مرحلے پر آپ کے دل میں یہ بات ہو کہ اس کی مدد کے بغیر ممکن نہیں. یہ عقیدہ اگر کار فرما ہے تو آپ اللہ کے بندے ہیں. بڑی پیاری نسبت ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا بندہ بنا لے, اپنا بندہ ہونے کا اللہ تعالیٰ گواہی دے دے. آگے جو بات ہے بڑی اہم ہے, یا عبادی انکم تخطئون باللیل والنہار وانا اغفر الذنوب جميعا,
فاستغفروني اغفر لكم. میرے بندو تم رات دن گناہ کرتے ہو اور گناہوں کو بخشنے والا میں ہوں, میرے علاوہ کوئی نہیں. یہ عقیدہ بنا لو کہ اللہ ہی گناہوں کو بخشنے والا ہے اور کوئی نہیں. فاستغفرونی مجھ سے مغفرت طلب کرو, اغفر لکم میں تمہارے گناہوں کو بخش دوں. تو توبہ کی توفیق اللہ کی مدد کے ساتھ ہے, اور توبہ قبول کرنا بھی اللہ تعالیٰ کے امر کے ساتھ ہے. گناہوں کی بخشش کو حاصل کرنا بھی اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے. تو گویا ہدایت ہوئی, لباس ہوا, کھانا ہوا, پینا ہوا, گناہوں کی بخشش کا معاملہ, سارے کام اللہ کے سپرد, اس کی مدد کے بغیر ممکن نہیں ہے. اس حدیث کو مشعل راہ بناتے ہوئے یہ فکر اپنے اندر پیدا کرو ایک صحیح تربیت کے ساتھ, یعنی یہ سمجھو کہ ہر سانس اللہ کی مدد سے لے رہا ہوں. بس ہر سانس, تو ہر لحظہ ہر سانس کے ساتھ عقیدہ توحید مربوط ہوگا, اور یہ سب سے بڑا اللہ کی رضا کا پروگرام ہے. حدیث کا آخری جملہ بھی قابل غور ہے. بتایا تھا کہ 11-12 جملے ہیں, یہ 5-6 جملے آج میں نے پیش کیے. آخری جملہ اس تعلق سے بہت ہی قابل غور. یا عبادی انما ہی اعمالکم احصیھا لکم فمن وجد خیرا فلیحمد اللہ ومن وجد غیر ذلک فلا یلومن الا نفسہ. میرے بندو, میں تم سے کیا چیز گن رہا ہوں اور شمار کر رہا ہوں؟ تمہاری عمر کی یہ گھڑیاں, تمہاری دولت نہیں, صرف تمہارے اعمال. میری نظر تمہارے اعمال پر, بس وہی گن رہا ہوں, وہی شمار کر رہا ہوں. کوئی عمل بھولنے والا نہیں, چھوٹا عمل ہو بڑا عمل ہو, دن کے اجالے میں ہو یا رات کے اندھیرے میں ہو, میں ہر بندے کا عمل گن رہا ہوں اور شمار کر رہا ہوں. ثم اوفیھا لکم, صرف شمار نہیں کر رہا بلکہ اس عمل کی پوری پوری جزا دوں گا. وہ عمل گن رہا ہوں حساب و کتاب لینے کے لیے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. جو دن رات کی تمہاری سانسیں آج آ رہی ہیں, 70-80 سال 100 سال کی عمر ہے, تاکہ تمہارے عمل کو دیکھوں, اس عمل پر جزا اور سزا مرتب کرو. تو میرے بندو, میں صرف تمہارے عمل شمار کر رہا ہوں. تاکہ اس عمل کی تمہیں پوری پوری جزا دو. فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. ایک ذرے کے برابر نیکی ہوگی وہ بھی لاؤں گا, اور ایک ذرے کے برابر گناہ ہوگا وہ بھی لاؤں گا. ذرہ کیا ہے؟ ذرہ وہ چیز ہے جس سے چھوٹی کوئی چیز نہیں ہوتی. دنیا میں عربی لغت کے اعتبار سے سب سے چھوٹی چیز کو ذرہ کہا جاتا ہے. تو میں وہ شمار کر رہا ہوں, گن رہا ہوں, اور ان اعمال کی
تمہیں پوری پوری جزا دوں گا. جہاں بھی ہم اسی کی رحمت کے سہارے کے محتاج ہیں. جب موت آ جائے گی, جب تک زندگی قائم ہے اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, جب موت آ جائے گی تو اس کی ذات سے ہم کٹ نہیں جائیں گے, اسی کی طرف لوٹیں گے. سب کچھ وہ دیکھ چکا ہے اور آج جزا اور سزا کا دن آ گیا. بڑے عدل کے ساتھ وہ سارے معاملے فرمائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو جنازے کی دعائیں ہیں ان میں سے ایک دعا یہ ہے, اللہم عبدک ابن امتک احتاج الی رحمتک وانت غنی عن عذابہ. اے اللہ, یہ تیرا بندہ ہے, تیرا نوکر اور تیرے ایک نوکر کا بیٹا ہے اور تیری ایک لونڈی کا بیٹا ہے, فوت ہو چکا, اب وہ تیری رحمت کا محتاج ہے. اور یا اللہ, تو اسے عذاب دے کر کیا کرے گا؟ بڑی تو بے پرواہ ذات ہے, غنی ذات ہے, تو اس کو عذاب نہ دیجیے. ان کان محسن فزد فی حسناتہ وان کان مسیء فتجاوز عنہ. اگر یہ دنیا میں نیکیاں کرتا تھا تو اس کی نیکیوں کی جزا میں اضافہ فرما دے, 70 گنا 700 گنا, اس سے بھی زیادہ. اور اگر گناہ کرتا تھا تو اللہ اس کو معاف کر دے. تو مرنے کے بعد یہ واسطہ کٹے گا نہیں, قائم, ہمیشہ قائم رہے گا. تو دنیا کے ہر عمل میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا احتیاج, اس کی رحمت کا احتیاج, اس کی مدد اور توفیق ہمارے شامل حال رہے. اور ساتھ ساتھ مرنے کے بعد والا معاملہ جو ہے, اس میں بھی اللہ کی مدد اور اس کی رحمت کا سہارا ضروری ہے. تو آج بھی ہر لحظہ ہم اللہ کی مدد کے محتاج ہیں, اور مرنے کے بعد بھی ہم اللہ تعالیٰ کے سہارے, اس کی رحمت اور اس کی مدد کے محتاج ہیں. گویا دنیا کا اور آخرت کا سارا معاملہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر مرتب ہوتا ہے. استعانت اسی کی, تعبد اسی کے ساتھ, توکل اسی پر. یہ ہر لحظے کی عبادت, ہر لمحے کی عبادت ہے. اور یقیناً جب یہ توحید پر قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ کی اس میں رضا ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. سارے انسانوں اور جنوں کی جو تخلیق کا مقصد ہے وہ میری عبادت ہے, میری توحید ہے. اس توحید کے تقاضے پورے کر کے جاؤ, بڑی میری محبتوں کے خزانے ملیں گے, رحمتوں کے خزانے ملیں گے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہماری ہر سانس عقیدہ توحید میں مرتب ہو سکتی. ہمیشہ اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دو, ہمیشہ اس کی مدد کے محتاج بن جاؤ. استعاذہ اور استعانت اسی کی ذات کے ساتھ ہو, جڑ جاؤ اس کے ساتھ. اور جڑنے کا ایک معنی اس کے اذکار کی صورت میں, ذکر کی صورت میں, قرآن حدیث کی صورت میں, باقسم بحمد اللہ جميعا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, الحو بیاض الجلال قرآن, چمڑ جاؤ اللہ کے ساتھ, اللہ تعالی کی تلے اور منتیں کر لو یاد الجلال قرآن کے ساتھ. یاد الجلال قرآن, یاد الجلال قرآن, یاد الجلال قرآن. بار بار یہ کلمات دہراؤ اور کہو, چمڑ جاؤ ان کلمات کے ساتھ اللہ کی ذات کے ساتھ. اور یہ ساری باتیں عقیدہ توحید سے عبارت ہیں. تو ایک بندہ اپنی پوری زندگی توحید پر قائم ہو سکتا ہے, ہر سانس کے ساتھ, ہر لحظہ اور ہر لمحہ کے ساتھ.
یقیناً توحید تمام راستے کھولنے والا عقیدہ ہے. اللہ کی محبت, اس کی رضا, روز قیامت اللہ کے پیغمبر کی شفاعت, سب توحید کے رہین ملت. یہ کچھ باتیں ہم نے عرض کی کہ کس طرح توحید ہماری زندگی کے ایک ایک لمحے میں شامل ہو سکتی, اسی کی توفیق کا سوال ہے, اسی سے دعا کے طالب ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ کلمہ جو ہے یہ پوری زندگی کی توحید کے عقیدے کا اعلان کرتا ہے. ہر شر سے بچنا اور ہر خیر کو پا لینا ممکن نہیں سوائے اللہ کی مدد کے. یہ ایک بڑی دعا ہے کہ تو ہی ہر شر کو ٹالنے والا ہے اور تو ہی ہر خیر عطا فرمانے والا ہے. اس میں سب کچھ, دین, دنیا, آخرت, قبر, ہر چیز آ گئی. بندہ اپنے ہاتھ پاؤں باندھ کر اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کر رہا ہے, اللہ تعالیٰ کے ہاتھوں میں دے رہا ہے, میں کچھ نہیں, ایک ذرے کا بھی میں طاقت نہیں رکھتا, تیری مدد کے سہارے کا محتاج ہوں. لا حول ولا قوت الا باللہ, جس کو کنز من کنوز الجنہ کہا گیا, جنت کا خزانہ ہے. جب یہ پڑھو گے جنت کے خزانے جمع کرو گے اور ساتھ ساتھ اس عظیم عقیدے کا اعلان کرو گے, ہر خیر کا حصول, ہر شر سے بچاؤ تیرے سہارے کے ساتھ, تیری مدد کے ساتھ ہے, اس کے علاوہ ممکن ہی نہیں. چلتے پھرتے یہ ذکر بھی کرو اور اس عقیدے کی ترجمانی بھی کرو, یقیناً ایک ایک لحظہ اللہ کی رضا پر منتج ہوگا اور قائم ہوگا اور اللہ کی رضا کا باعث ہوگا. والتوفیق بید اللہ تعالی. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.